अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अब्दुर्रहमान राना और आप देख रहे हैं प्रोग्राम फोकस। हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी रबना बाजवा किसी तारुफ के मोहताज नहीं, 25 साल से ज़ायद का तजर्बा और मुख्तलिफ़ मुल्की और गैर मुल्की दौरे हैं इनके सहाफ़त के मैदान में। बस अब वाह वेलकम इन द शो। थैंक यू। बस अब आज मैं कोई रवायती से ख़बरों के तज़किये नहीं चाहता इस प्रोग्राम में। इस प्रोग्राम का मकसद मेरा जो है वो पाकिस्तान की तरक्की, खुशहाली और कैसे हम इसको पैटर्नाइज कर सकते हैं। इस प्रोग्राम का मकसद वही है जो हम एक सतह पर लेके जा सकें, मुल्क को कुछ तजावीज़ दे सकें। इस तरह का मैं चाह रहा हूँ कोई इस प्रोग्राम से कोई वी पॉइंट निकालें। फोकस होगा जो आज सबसे पहले वो है कि कहा यह जाता है कि शाहराएँ जो हैं वो मुल्क की तरक्की का ज़ीना होती हैं, लेकिन यहाँ पाकिस्तान में उल्टी गंदगा बहती है। यहाँ पे 2 साल बाद देखा जाता है कि रोड टूट फूट का शिकार हो जाता है। क्या कहेंगे, क्यों है ये और क्यों इस पे हम आज तक सदबाब नहीं कर सके। मोटरवे बना ली, ML बनाने जा रहे हैं, मोटरवेज़ के मुख्तलिफ सेक्शन और मुख्तलिफ जहतें बना ली हमने, लेकिन अगर किसी देहात को जाना है, किसी समझ लें लाहौर से मलहका इलाके में जाना हो तो आपको लग पता जाएगा दुनिया जो चांद पर पहुंच चुकी है। हम अपने गांव जाते, किसी देहात में जाते, पता लगता है कि रात को 2-2 घंटे दबवाना पड़ता है। क्या कहेंगे इन सारे मामलों? अब्दुर्रहमान साहब, मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि आपने एक ऐसे उन्वान चुना है जिस पे नॉर्मली लोगों की तवज्जो नहीं जाती। बहुत ही गहरी बात आपने सोची है। इस मुल्क की तरक्की, वाकई ये एक चाइनी मुहावरा भी है कि अगर आप तरक्की चाहते हैं तो सड़क बनाएं। बदकिस्मती की बात यह है कि इस मुल्क में आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा, सड़कें अभी बन रही होती हैं और साथ ही साथ वो टूट भी रही होती हैं। इसकी एक बुनियादी वजह है जिस पे हमारे जो हुक्मरान हैं वो इसको बिल्कुल नज़रअंदाज किए हुए हैं। नज़रअंदाज इसलिए किए हुए हैं कि मुख्तलिफ माफियाज जो हैं उनका मुफाद जो है वो मुतासिर हो रहा है। वो असल चीज़ ये है कि यहाँ पे होते हैं सड़कों के एक टेंडर। अच्छा, वो जो टेंडर वाले जो लोग हैं वो सारे मिले हुए होते हैं, और जो ऑफिसर्स जो मुतलका जिन्होंने टेंडर अलाट करने होते हैं या जो मुतलका वहाँ के सियासी असर रसूख रखने वाले जो लोग हैं वो सारे उसमें मुलव्वस हैं, और हुकूमती बड़े बड़े ओहदेदारान भी उसमें मुलव्वस होते हैं। और वो जाली किस्म के ये टेंडर होते हैं, और उन टेंडर्स में आपस में एक पूल होता है। आप इतनी बोली लगाएंगे, मैं इतनी लगाऊंगा, ये फाइनल मुझे मिलेगी, और इसमें ये फिक्स मैच होता है बादशाह जी, पूरे का पूरा फिक्स मैच होता है। और आप इसकी ज़्यादा तकलीफ दे बात ये है कि आप कहीं इसको चैलेंज नहीं कर सकते। आप साफ कहेंगे जी ओपन टेंडर हुआ है, कोई टेंडर बदकिस्मती से यहाँ ओपन नहीं बस होता। अब बड़ी अहम बात कर रहे हैं आपके यहाँ पे जो टेंडर अखबारात में दिए जाते हैं, पूरी सोच से, पूरे तज्जिए से, पूरे जायजे से मैं इस बात को करता हूँ, और मैं इसके लिए किसी अदालत में, किसी जगह में बिल्कुल बाकायदा हाजिर होने के लिए तैयार हूँ, साबित करने के लिए तैयार हूँ कि वो टेंडर्स जो हैं उनमें जो जिन सड़कों का आप जिक्र कर रहे हैं वो सड़कें 2 सालों में क्यों ना टूटें, उनमें पूरा मटेरियल नहीं डाला जाता। उनमें पूरी, आप देखिए, ये माहिरीन की राय है, सोची समझी राय है कि अगर इस मुल्क में जो तरक्याती बजट है 1 साल का, वो पूरे का पूरा लग जाए, उसी तरह जिस तरह आप घर में कोई काम करवा रहे होते हैं, आप अपना कोई प्राइवेट काम करवा रहे होते हैं, उसी तरह लग जाए तो 5 सालों की डेवलपमेंट जो है वो सामने आ सकती है। वैसे मैंने मुख्तलिफ लोगों से, कंसर्न लोगों से जिनका इस मुल्क में बड़ा अमल दखल है, आपके साथ भी और मुख्तलिफ कॉन्फ्रेंसेस में बड़ी डिबेट की उन लोगों से, और बड़े देर बाद ये सवाल आपके सामने रखने की जुस्तजू करता रहा, रिसर्च करता रहा, बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात कि ये मुझे बताएं कि मैं ये समझने से कासर हूँ। कहते हैं जी एक रोड बना दिया जाता है और 5 साल बाद तो उसकी उम्र होती है, 5 साल वो टूट जाना है। मोटरवे बनती है, 10-10 साल निकल जाते हैं, उसको कारपेटिंग दोबारा से कर लें वो फिर नहीं कि नहीं है। लेकिन इन रोड्स पे इतना बड़ा खड्डा, और फिर कहा जाता है कि वो मटेरियल यूज़ किया जा रहा है इस 21वीं सदी में कि जहाँ पे बिल्कुल कंडम किया जा सकता है सारी दुनिया में। उसको कहा गया कि ये मोटा रोड़ा आप नहीं डाल सकते, ब्रेक वाली बजरी डालनी है, लुक की इतनी लेयर होनी चाहिए। लेकिन यहाँ पे कारपेटिंग
हो ही नहीं रही, और वो जो जिसका कारपेटिंग रोड का मंसूबा बनाया जाता है उस पे कारपेटिंग नाम की सिर्फ एक छोटी सी लेयर दबा दी जाती है ताकि 2-4 साल बाद अगला जो MPMN मुंतखब हो उसके भी खाने के दरवाजे खुले हों। आप इस पे क्या कहते हैं? आपकी कौम का पैसा जो है वो बिल्कुल उस पर बहुत ज़्यादा खर्च होता है, वो पैसा मुख्तलिफ जेबों में जाना होता है, वो पैसा इलेक्शन पे सरफ होना होता है। और MPMNAs जो थे माजी में हमने देखा, मौजूदा हुकूमत तो बड़ा शफाफियत की दावेदार है, पता नहीं ये इनका जब एंड होता है तो फिर देखेंगे इन्होंने क्या किया। लेकिन मैंने वो नलके वाली मशीन से बड़ी बड़ी रोड्स अपनी आंखों से बनते हुए देखी हैं, और फिर वो 2 साल तो आपने बड़ी ज़्यादा मुद्दत दे दी, इससे पहले ही वो टूट फूट का शिकार हो जाती है, पीछे से टूट रही है आगे से बन रही हैं। मुझे ये बताइए कि सड़क में आपने कोई मिसाइल फिट करने होते हैं, कोई रॉकेट साइंस उसके लिए चाहिए होती है, मट्टी को कंपैक्ट करना है, ऊपर पत्थर डालना है और ऊपर उसके कारपेट या लुक या जो भी आपने उसको डाल के तो लेवल करना है, इतना सा काम होता है। बिलियंस ऑफ रुपीस इस कौम के ख़जाने से उसके लिए एलोकेट होते हैं, और वो माफियाज जो टेंडर माफियाज हैं वो सारे का सारा खा जाते हैं। और लोगों के लिए इन सड़कों की ऐसी ऐसी मेरे पास मिसालें हैं कि आपको आप हैरान रह जाएंगे। मुझे पिछली जो हुकूमत में बड़े भारी वज़ीर थे राना तनवीर साहब, उन्होंने ओपन एक गैदरिंग में उन्होंने कहा कि जी लाहौर से एक सड़क निकलती है कालकताई रोड, जी जी बिल्कुल। राना साहब ने कहा कि जी मैंने इस सड़क का मेयार जो था वो बड़ा लो बना, ठेकेदार ने लो में इसमें काम किया, बड़ा पुअर काम किया। तो मैंने शहबाज शरीफ साहब से बात की, वो बड़े गुस्से में आए, बड़े नाराज़ हुए कि यार इन्होंने ऐसी क्यों हरकत की है। उन्होंने कहा जी इसकी इंक्वायरी करवाते हैं। अच्छा, राना साहब जी जो इस वक्त पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन हैं, उनकी पूरी कोशिश, और वज़ीर आला पंजाब उस वक्त जो थे शहबाज शरीफ साहब, उनकी पूरी कोशिश, उन्होंने बताई कि हम दोनों की पूरी कोशिश थी, हमने इंक्वायरी करवाई। अच्छा। इंक्वायरी रिपोर्ट में ये बताया गया कि जी सड़क बिल्कुल सही है, आपको नहीं नजर आ रही। अच्छा। राना साहब कहते हैं मैं दोबारा वक्त लिया, दोबारा कोशिश की, CM साहब के पास गया, वो नाराज, उन्होंने कहा यार ये क्या हरकत है कि रिपोर्ट, उन्होंने कहा राना साहब आप ना बेहतरीन बंदे, ईमानदार बंदे चुने, एक्सपर्ट चुने, उनको मुकर्रर करें, इंक्वायरी कराएं, मैं इस पे एक्शन लेता हूँ। उन्होंने जनाब कहते हैं मैंने वो लोग चुने जिन पे मुझे बड़ा ट्रस्ट था कि बड़े ठीक ठाक, कहते हैं कुछ अरसे बाद वो रिपोर्ट आई, सामने आई, तो उन्होंने कहा जी बिल्कुल सड़क ठीक है, ये जो लोग गुजरने वाले हैं या जहाँ के जो नुमाइंदे हैं राना तनवीर हुसैन साहब, ये इन दोनों को नज़र नहीं आ रही, सड़क बिल्कुल सही है, हर स्पेसिफिकेशन जो जिस तरफ मैं आपकी तवज्जो चाह रहा हूँ, ये बड़ा बारीक ब्यूरोक्रेसी का बड़ा बारीक नुक्ता है जी। उन्होंने कहा जी जिन बंदों को मैंने ऑनेस्ट समझ के मुकर्रर किया, उन्होंने रिपोर्ट दी और उन्होंने कहा कि जी बिल्कुल सारी स्पेसिफिकेशन इसकी पूरी हैं, ये सड़क बिल्कुल ठीक है, 100% वैसे बनी है जो लोग मेरे गले पड़ रहे थे। और मैं CM साहब के साथ पास जा रहा था तो CM साहब ने कहा यार राना साहब ये हद हो गई है, अब मैंने मुझे आप सिर्फ नॉमिनेट करें और मैं इनके सर उड़ाता हूँ। ठीक है। अच्छा, ये मैसेज भी सड़क बनाने वालों के पास राना साहब ने इसी तरह बताया, वो माशाल्लाह इसको दोहरा सकेंगे, बता देंगे। बिल्कुल। उन्होंने कहा जी कि चीफ मिनिस्टर ने कहा कि मैं अब इनके सर उड़ाऊंगा, मैंने ना पूछना है और ना, चूंकि ये आप जो कह रहे हैं और लोग वहाँ के जो कह रहे हैं, जो मीडिया कह रहे हैं, वो ठीक है। तो ये खबर उन लोगों तक पहुंची, सड़क वालों, उन्होंने, वो कहते हैं मेरे पास आए, उन्होंने कहा जी राना साहब आप खामखा हमारे लिए मसले पैदा कर रहे हैं। अच्छा, आपको समझ नहीं आ रही। अच्छा, हम आप पे एक मेहरबानी कर देते हैं, इस सड़क का एक पोर्शन जो कुछ किलोमीटर था, उन्होंने कहा ये इंतहाई डैमेज है, उसको हम आपके लिए कंक्रीट कर देते हैं और आप अपना ना इससे फोकस हटा दें। ठीक है, कंक्रीट करवाएं और जान छुड़ाएं, आप दोबारा नहीं जाएंगे, वरना ये होगा ये कि चीफ मिनिस्टर ना कुछ बेगुनाह के सर उड़ जाएंगे और होना और सड़क फिर हमने कुछ भी नहीं करके देना। इस तरह वो कहते हैं, मुझे उन्होंने कहा कुछ भी नहीं करके फिर देना। एक अहम मिनिस्टर को उस वक्त के तगड़े मिनिस्टर जो उस हुकूमत के थे, और अब इसीलिए उन्होंने पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन बनाया हुआ है और बड़े अहम रहनुमा। तो वो कह रहे हैं कि जी ये रिजल्ट निकला कि ये लोग इतने तगड़े हैं कि सारी लैब से इनकी रिपोर्ट सही आती हैं, टेंडर्स ये बिल्कुल एक्यूरेट टेंडर्स में सारी कागजी कार्रवाई मुकम्मल, लेकिन ग्राउंड पे इतनी बुरी हालत
کہ بالکل آپ نے بجا کہا کہ اگر صوبائی دارالحکومت میں آنے کے لیے قریب ترین اس کی سڑکوں کا یہ حال ہے، تو جو علاقے دور دراز ہیں جہاں پہ یہاں کی بیوروکریسی کا آفیسرز کا نظر نہیں جاتی، جو بہت دیانتدار آفیسرز بھی ہوتے ہیں یہاں پہ، چیف منسٹر بھی ہیں، میڈیا بھی لاہور میں، تو یہاں کی اتنی بری حالت ہے اس کے قریب ترین اور شہر کے اندر کی بھی. تو اس کا اگر آپ یہ کہیں کہ اس سارے عمل کا بس آپ نے solution- مثال بھی آپ نے دے دی، اس پہ تنقید بھی سامنے آ گئی. اب آتے ہیں تھوڑا سا اس کے ایک اور پراسپیکٹس ہے جس پہ میں بڑا کنفیوز ہوں. لاہور سے باہر آپ کسی بھی علاقے میں جائیں، آپ کو کم از کم 3-4 ٹول پلازا لازمی ملیں گے. اگر یہ عوام سے ٹیکس بھی لیتے ہیں، اس کا حل کیا؟ اس کی طرف تو میں بعد میں آؤں گا کہ اس روڈ کو کیسے بنایا جائے، آپ کے پاس کیا تجاویز ہیں، اس کی طرف تو میں بعد میں آتا ہوں. دوں گا آپ کو بالکل وائبل پروپوزلز دوں گا. جی بالکل ٹھیک ہے، اس پہ تو میں آتا ہوں. لیکن پہلے میں یہ جاننا چاہتا ہوں، یہ ٹول ٹیکس والا یہ جو ڈرامہ ہے، اتنے ٹول ٹیکس اکٹھے کر لیے جاتے ہیں، ہزاروں گاڑیاں گزرتی ہیں، 20 روپے 50 روپے اکٹھے کر رہے ہیں، یہ کس کے طرف جاتے ہیں؟ ٹھیکیدار کون ہیں؟ نوازے کن کو جا رہے ہیں؟ اور پھر وہ جو پیسہ عوام سے اکٹھا کیا جاتا ہے اس کو کیوں نہیں لگایا جاتا ہے اس انفراسٹرکچر پہ جو عوام کی سہولت کے لیے بنانا ہوتا ہے؟ یہ آپ نے بالکل بجا کہا کہ ٹول پلازے مختلف جگہوں پہ ٹول ٹیکس اکٹھا کیا جاتا ہے، اور وہ ٹول ٹیکس جو ہے وہ بڑی بے ہنگم قسم کا ہے. اگر میں آپ کو مثال دوں نا لاہور سیالکوٹ موٹر وے کی، تو آپ یہاں لاہور رنگ روڈ سے جب آپ اس پہ چڑھیں گے تو ساتھ ہی یہ 2-3 دفعہ آپ کو رنگ روڈ والے ہی آپ سے 2-3 دفعہ ٹول ٹیکس لے لیں گے. وہاں پہ بڑی عجیب سی صورتحال ہے اس کی. اور جن آپ چھوٹی سڑکوں کا ذکر کر رہے ہیں، وہاں تو عبدالرحمان صاحب مافیاز بیٹھے ہیں. وہ لوکل ملی بھگت سے کچھ ایسے ٹول پلازا ہماری نظر میں ہیں کہ جہاں پہ لوگ بیٹھے ہیں اور وہ اپنی من مانی کر رہے ہیں. اور بعض بتانے والے یہ بھی بتاتے ہیں کہ یہ رقم جو ہے پراپرلی یہ گورنمنٹ کے ایکسچیکر میں نہیں جا رہی، اور اس میں اتنی بڑی کرپشن ہو رہی ہے. اور وہاں جو لوگ بیٹھے ہیں وہ کرائمز میں وہاں بالکل ایک ڈین کی صورت میں علاقے کا PM اس کی سرپرستی کر رہا ہوتا ہے. جی ہاں. اچھا. اور دوسرا جو آپ اس کے سلوشن کی بات کر رہے ہیں، اب آ جاتے ہیں بادشاہ صاحب اس کے سلوشن پہ. سلوشن وہ ہے، حل وہ ہے اس مسئلے کا، یہ جو آپ ٹینڈرز کے ذریعے مختلف قسم کی جال سازی، یا تو یہ ٹینڈرز آپ کو کوئی بینیفٹ دے رہے ہوں تو پھر تو ٹھیک ہے. آپ اپنے پڑوس میں دیکھیں کہ چائنا نے ترقی کیسے کی ہے. ٹھیک ہے. ٹینڈر سے آپ کے لوگ ملوث ہو جاتے ہیں پرائیویٹ، پھر وہ سیاسی لوگ ملوث ہو جاتے ہیں. چائنا نے پبلک سیکٹر میں کمپنیاں بنائی ہیں. اچھا. آپ کے پاس، میں آپ کو مثال دے سکتا ہوں، آپ کے پاس نیسپاک ہے، آپ کے پاس ایک FWO ہے، اس طرح کی کمپنیاں ایک آدھ اور بھی ہے. تو اگر آپ نے اس ملک کو ترقی دینی ہے، اس صوبے میں ترقی کا آپ نے اگر ٹارگٹ مقرر کرنا ہے، تو بڑا آسان ہے کہ آپ پبلک سیکٹر کی کمپنیاں بنائیں، ان کے درمیان کمپٹیشن کروائیں. نہ یہ ٹینڈر مافیا بیچ میں آئے گی، نہ آپ کے سیاسی لوگ انفلوئنس کر سکیں گے، اور آپ کی جو رقم ہے وہ جو لوگ لگا رہے ہوں گے پبلک سیکٹر کمپنی کے امپلائیز ہوں گے، وہاں آپ کو پتہ ہوتا ہے آنیسٹ لوگوں کو آپ لگا سکتے ہیں، ریٹائرڈ آنیسٹ لوگوں کو لگا سکتے ہیں. کمپنی کا پروفٹ جو ہوگا وہ بھی پبلک سیکٹر. کچھ ایسے ٹینڈر PTI کی حکومت نے اب فوکس میں لائے ہیں، کچھ ایسے روڈز کو فوکس کیا ان کو جن میں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت وہ بنائے جائیں گے. بس اس کا کیا فائدہ ہوگا؟ میں نا اس سے بھی بڑا مایوس ہوں. پبلک پرائیویٹ سیکٹر کی جو پارٹیسپیشن ہے، اس میں پرائیویٹ سیکٹر کا جو رول بنتا ہے وہ بھی پبلک سیکٹر والے ہائر کر لیتے ہیں، اور وہیں سے لوگ جو ہیں، ہاں یا تو کریڈیبل کمپنیاں پرائیویٹ سیکٹر میں ہیں. لیکن میرا سارا فوکس اس بات پہ ہے کیونکہ مجھے ایک آب پاشی کا نظر آتا ہے سسٹم کھالے پکے کرنے کا، اور میں جانتا ہوں کہ وہاں جی پبلک سیکٹر اور پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ جو ہے اس کا انہوں نے کوئی طریقہ اڈاپٹ کیا ہوا ہے کاغذوں میں، لیکن عملی طور پر میرے سامنے روزانہ ہوتا یہ ہے کہ وہی لوگ جو حکومت کے نمائندے ہیں، وہاں پہ سرکاری آفیسرز ہیں، اپنے رشتہ داروں کو دے کے انہوں نے مقرر کیا ہوا ہے. تو برائے کرم آپ پبلک سیکٹر میں کوئی 8-10 کمپنیاں بنائیں
उन लोगों की जिम्मेदारी लगाएं, पैसा भी आपके घर में रहेगा, सियासी इन्फ्लुएंस भी नहीं आएगा, और हुकूमत का पैसा जो है, खजाने, सरकारी खजाने का पैसा जो है ना, वो अवाम पे बराह रास्त लगेगा। हाँ, अगर कोई ऑफिसर करप्शन करता है तो आप उससे पूछ भी सकेंगे, वरना टेंडर माफिया, प्राइवेट ठेकेदार चला जाता है और कोई उसके अगले दिन सियासी लोग भी चले जाते हैं और कोई उससे पूछने वाला नहीं होता। बिल्कुल ठीक है बात साहब, बड़ा तफसीलन हमने इस टॉपिक को डिस्कस किया। जी नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अहम टॉपिक आपने चुना था। जी मेहरबानी। अभी नाजरीन वक्त हुआ है एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद बड़े अहम टॉपिक हैं जिन पे हमने फोकस करना है। रबनवाज बाजवा साहब से जानेंगे अब उनकी राय। अभी लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम फोकस। मेरे साथ हैं रबनवाज बाजवा। बाजवा साहब, बड़ा ही अहम डिबेट चल रही थी और एक छोटा सा सवाल मेरे जहन में रह गया। उस पर ये बता दीजिएगा कि ये जो हम कोई भी डेवलपमेंट का काम करते हैं, रोड, सड़क, नाली कुछ भी बनाते हैं, इस पर चार्जेस क्या लगते हैं, इस पर कितना खर्चा आ जाता होगा तकरीबन, क्योंकि इस पर भी बड़े करप्शन के इल्ज़ाम उठते हैं। अब्दुलरहमान साहब, डिफरेंट जो प्रोजेक्ट्स हैं उनमें डिफरेंट रेशो है। अच्छा। ये कोई 15 से लेके तो 20-25 तक परसेंट जो है वो लगता है, और बाकी जो है 85 से 75% तक जो है वो सारा खाया जाता है। और मैं अपने, ये आप बाजवा साहब बड़ी अहम और बहुत बड़ी बात कर रहे हैं कि सिर्फ 20% लगता है प्रोजेक्ट। अब्दुलरहमान साहब, मेरे पास इसी आपके स्टूडियो में अच्छा। एक MNA आए थे, मैं उनका नाम नहीं लेना चाहूँगा, और उन्होंने पूरी डिटेल के साथ बताया था। और नहीं, MNA किस पार्टी के थे? चलो पार्टी भी नहीं कहते, इस हुकूमत के थे कि पिछली हुकूमत? पिछली हुकूमत में थे। ठीक है। बड़े ज़बरदस्त आदमी थे, खुल के वो बात करते थे, उनको बड़ी दुख होता था। अच्छा। कि कौम का जो पैसा है, ठीक है। वो उन्होंने बताया जी 10% फलान जगह खाया जाता है, 20 फलान जगह जब फाइल चलती है अप्रूवल के वक्त खाया जाता है, फिर आगे टेंडर्स के वक्त खाया जाता है, फिर आगे जो टेंडर्स की अप्रूवल, फिर जब पेमेंट के वक्त खाया जाता है। अच्छा। और यही सारा अब्दुलरहमान साहब वो पैसा है जो आपके मुल्क में मनफी सियासत को प्रमोट करता है। और इसका सलूशन बिल्कुल यही है कि आप पब्लिक सेक्टर में कंपनियां बना के इस पैसे को बचा लें, और जो हुकूमत ये बचा ले। बड़ी ज्यादती वाली बात नहीं है कि सिर्फ 20% लगता है, बाकी 80% हाँ लोगों की जेबों में जाता है। ये बिल्कुल तस्लीम शुदा ओपिनियन है। और जो हुकूमत ये काम कर लेगी, रोक लेगी ये करप्शन और ये पैसा रोक लेगी, वो 1 साल में 5 सालों जितनी डेवलपमेंट कर देगी। ये भी मेरी राय नहीं है, इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स की राय है, ऐसे लोगों की राय है जो इन सारे प्रोसीजर से गुजरते हैं, जो करते हैं, जो ईमानदारी से, जिन्होंने वो MNA साहब बिल्कुल उन्होंने कहा जी मैं कोई परसेंट नहीं लेता, लेकिन इसके बावजूद भी बहुत सारा पैसा कट जाता है, और मैं अगर ना करूं तो डेवलपमेंट का काम रुक जाता है। अच्छा, बड़ी खतरनाक सूरत हाल है। टेंडर बाब इख्तियार को चाहिए, पॉलिटिशियंस और सबका एक मिली भगत है ये। चलें भाई साहब अगले टॉपिक की तरफ जाते हैं। नून लीग की बात करूंगा मैं। नून लीग में ग्रुपिंग का बड़ा एजेंडा होता रहा। मरीम नवाज़ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, शहबाज शरीफ भी अब गिरफ़्तार हो चुके हैं, हमजा शहबाज बाहर नहीं है, वो पहले से गिरफ़्तार हैं। तो अब क्या ये ग्रुपिंग के एजेंडे से हवा निकल गई, या आप समझते हैं कि कोई नया पंडोरा बक्स खोलने वाला है? देखिए जी, दोनों तरफ से अब एक कोशिश हो रही है। जैसे नून लीग अपने बचाव की आखिरी कोशिशें कर रही है, शहबाज शरीफ साहब पूरी वफादारी का जो वो कोशिश कर रहे हैं। वो एक चीज़ जो पिछले दिनों मरीम नवाज साहबा ने कही वो बड़ी मज़ेदार थी, जब उन्होंने खुद से कहा कि जी बड़े लोग हैं जो नून लीग में से शीन, और शीन के साथ पहली दफ़ा जब उन्होंने नाम लिया कि शीन और मीम ग्रुप निकालने की कोशिश कर रहे हैं, तो मीम से क्या मरा था बाजवा साहब? मीम से मरियम नवाज ग्रुप, मरियम ग्रुप, वो मुझे बड़ा शॉकिंग लगा। और मुझे मिसाल याद आई कि एक आदमी जिसको कोई गांव में चौधरी नहीं कहता था, तो वो मुख्तलिफ तरीक़ों से खुद को चौधरी कह के ना तो उसने बुलाना, तो नतीजा मरियम साहबा के मुंह से मीम शीन तो शहबाज ग्रुप हो गया। और मीम का बस ये तो आप वो बात कर रहे हैं कि जैसे पर ये अपना वज़ीर रेलवे हमारे शेख रशीद साहब, ये अक्सर 2-3 वीक से लगातार कह रहे थे कि शीन लीग निकलेगी, नून में से शीन लीग निकलेगी, लेकिन अब मरियम ने मीम अपनी, मरियम साहबा ने मीम का जब जिक्र कर दिया तो मुझे तो बड़ा शॉकिंग लगा कि ये तो कोई और प्लानिंग कहीं और तरफ भी ये जा रही है बात। तो देखिए आइंदा देखते हैं आने वाले दिनों में ये किस तरफ मामला जाता है।
بظاہر تو جو ہے اس وقت نون لیگ کو اور خاص کر نون لیگ کے قائد جو میاں محمد نواز شریف صاحب ہیں ان کے بارے میں جو سپریم کورٹ نے بڑے سخت ریمارکس دیے ہیں. نہیں وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے بادشاہ صاحب جی ہاں سوری اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو میاں محمد نواز شریف صاحب کے بارے میں بڑے سخت ریمارکس اس آپ نے لاء کے بھی آپ نے اسٹڈی کی ہے اور آپ کی بڑی گہری نظر ہے اس پہ میں آپ سے سوال کرنا چاہ رہا تھا. یہ بات میرے ذہن میں بار بار آ رہی تھی جب یہ میں ان کی وہ پڑھ رہا تھا اسٹیٹمنٹ جو اسلام آباد ہائی کورٹ نے دی ہے کہ وہ میں پڑھ بھی دیتا ہوں کہ نواز شریف کا باہر جانا نظام کی تضحیک اور دھوکہ، لندن میں بیٹھ کر وہ حکومت اور عوام پر ہنس رہے ہوں گے. اس نظام کی تضحیک کیسے ہوگی؟ یہ نظام تو سپورٹ ہی کرتا ہے، کیوں نہیں اس نظام کو بدلا جاتا؟ نظام بدلنے کی بات تو بڑی لمبی ہو جائے گی، لیکن کورٹ نے جو ریمارکس دیے ہیں وہ بالکل 100% درست ہیں. اب دیکھیے یہ ممکن نہیں کہ ایک بندہ کانوکٹ ہو، اس کو سزا ہو جائے اور پھر آپ اس کو انسانی ہمدردی کے ناطے باہر بھیج دیں اور باہر بیٹھ کے پھر جس طرح کی انہوں نے لینگویج استعمال کی اور جو تقریر کی ہے، جو وتیرہ انہوں نے اختیار کیا، یہ ایک 3 دفعہ وزیر اعظم منتخب ہونے والے شخص کو یہ قطعاً نہیں زیب دیتا. میں اتنا ہی کہنا چاہوں گا. اور میرا خیال چلیں اسے تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں. اور بادشاہ صاحب وہ نواز شریف نے یہ کہہ دیا کہ اب تو میں جناب کوئی اصولوں پہ سمجھوتا نہیں کروں گا، ٹھیک لیڈر بنوں گا، میں نے ساری کشتیاں جلا دی ہیں. اس پہ کیا کہتے ہیں آپ؟ کیا کرنے جا رہے ہیں وہ؟ مجھے نا اس سے پہلے بھی ان کی ایک ماضی میں بات یاد آ گئی تھی. وہ انہوں نے کہا کہ اب ہم بھی نظریاتی ہو گئے. اچھا، اس پہ بڑا مذاق بھی بنا. اور اب یہ جو کشتیاں جلا دی ہیں اور اس طرح کی جو باتیں ہیں، دیکھیے یہ جو سیاست میں توڑ پھوڑ کا جو چکر ہے نا، اور یہ ہر وقت یہ جنگی حالت میں رہنا اور کبھی اداروں کو ملائن کرتے رہنا اور کبھی اپنی ناکامیوں کا ذمہ دار کسی اور کو ٹھہراتے رہنا، اور جب شکست ہو جائے الیکشن میں تو پھر جناب ساری دنیا کو برا اور پاکستان کے خلاف بھی کھڑے ہو جانا اور یہ کہنا کہ جی مجھے حکومت نہیں ملتی تو پھر کسی کو بھی نہیں لینے دیں گے. اور اب جو احتجاج کی ایک سیاست نئی نہ کھیلوں گا تو پھر کھیلنے میں نہیں دوں گا، یہ بڑی ایک نا مذاقہ خیز سی صورتحال ہے. اور بالکل یہ ان سب کے لیے ہمارے جو سیاستدان ہیں جو دعوے دار ہیں کہ ہمیں جمہوری قوتوں کو جو ہے مکمل طور پہ جو ہے مسائل ہم حل نہیں کر پاتے، یہ وجہ ہو جاتی ہے، کبھی کہتے ہیں وہ وجہ. بس سیاست تو ہم نے بڑی ڈسکس کر لی. معاشرے کا ایک اور میں آپ سے ڈسکس کرنا چاہتا ہوں پوائنٹ اور فوکس جو میرا آج کا، ایک تو میں نے آپ سے روڈ پہ بڑا کیا، ایک دوسرا میرا دل جس چیزوں پہ بڑا دکھتا ہے وہ معاشرے پہ میں 3-4 دنوں سے دیکھ رہا ہوں. اور ایک خوفناک خبر جس نے کل مجھے ہلا دیا، میں اس پہ ضرور فوکس کرنا چاہوں گا. وہ چیز ہے جعلی پیروں اور ملنگوں کے بارے میں. اور شیخو پورہ میں کل ایک ملنگ نے بڑی ہی دیدہ دلیری کے ساتھ خوفناک منظر دہلایا. کیا ڈیٹیل آپ کے پاس؟ اور یہ کیا ہم نے درویشوں کا جو اور پیروں کا یا وہ بزرگ جنہوں نے اپنی زندگی میں فوکس کیا کہ ہم روحانیت کی ترویج کا ذریعہ بنتے ہیں، ان کے درباروں پہ یہ خرافات کیسے آ گئی؟ جو شیخو پورہ کے واقعے کی آپ بات کر رہے ہیں، وہاں بودے شاہ کے دربار پہ ایک ملنگ نے تلخ کلامی کے دوران 4 افراد کو آنی راڑ مار کے، جن میں ایک خاتون بھی شامل ہے، ان کا قتل کر دیا. اصل میں کیا نشے میں تھا وہ بات؟ یہ بالکل آپ اس کا بھی چیکنگ ٹیسٹنگ ہو رہی ہے، وہ بات بھی سامنے آ جائے گی، ملزم گرفتار بھی ہو گیا. لیکن یہ واقعی آپ نے صحیح طرف یہ آج ٹاپک آپ بہت اعلیٰ ہی آج آپ نے چنے ہیں. اب یہ لمحہ فکریہ ہے ہم سب کے لیے، اور اس میں کوئی ایک فیکٹر ذمہ دار نہیں ہے. عبد الرحمٰن صاحب، یہ جو خانقاہیں ہیں نا، جی یہاں پہ ہمارے اس خطے کا دربار، خانقاہیں، ایک اس کا حسن ہے، ایک اس کی تاریخ ہے. بزرگ ولی اللہ اس خطے میں آئے اور انہوں نے ہندوؤں کو جو ان کی فرسودہ رسومات تھیں ان کو ختم کیا. درباروں پہ پھر انہوں نے جو وہاں پہ کھانے کا انتظام اور وہاں پہ ایک آپس میں صلہ رحمی اور ایک آپس میں محبت، تصوف کو پروان چڑھایا، تصوف اور ایک دوسرے کے ساتھ باہمی رواداری کا ایک کلچر پروموٹ کیا. لیکن بدقسمتی یہ ہوئی کہ خصوصاً جب پاکستان آزاد ہوا تو اس کے بعد
مختلف مافیاز نے ان درباروں کو ٹیک اوور کر لیا. اچھا. اور درباروں پہ جو گدی نشینی کے جھگڑے ہیں وہ بھی بڑے بڑے کامن ہیں. میں آپ کے سامنے بڑی بڑی مثالیں آ جائیں گی. مجھے اسلام آباد کی مثال کا پتہ ہے. وہاں جو ہے بری امام کے دربار پہ یہ مسئلہ کھڑا ہوا ایک دفعہ. ملتان میں مثالیں آپ کے سامنے ہیں, باقی جگہوں پہ اور بہت سارے جو اس طرح کے. ایک تو ہے نا بھائی صاحب, بڑے سارے پیروں کو میں جانتا ہوں جن کے گدی کے مسائل کی وجہ سے سپریم کورٹ تک میں کیس چل رہے ہیں. جی ہاں, آپ بالکل, آپ کو یہ بات اب بہت صاف واضح ہو گئی. اور پھر یہ جو دربار ہیں یہاں پہ آپ بہت سارے کرائم کے قصے ہیں. میں داتا دربار کا عقیدت مند ہوں, میں کوئی منفی سوچ رکھنے والا نہیں ہوں بندہ, لیکن داتا دربار لاہور پہ مجھے یہ پتا ہے کہ اگر کسی وی آئی پی نے وہاں جانا ہو تو سارے سیکیورٹی والے الرٹ ہو کے بتاتے ہیں کہ یہ سب سے خطرناک پلیس ہے, موسٹ رسکی پلیس اس کو قرار اس لیے دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جی کرمنل جو ہیں یہاں جیبیں وہاں کٹتی ہیں, بچے وہاں گواہ ہوتے ہیں. جی ہاں, عورتیں وہاں گواہ ہوتی ہیں. بالکل. باقی کے جو انسیڈنٹ ہیں وہ وہاں پہ ایسے مافیاز پناہ لے لیتے ہیں. تو یہ تو ایک ایسی صورتحال بن چکی ہے کہ دہشت گرد جو ہیں وہ ان جگہوں پہ پناہ لے لیتے ہیں. ان کے لیے بڑا آسان ہے اور سیکیورٹی اداروں کے لیے ایک چیلنج بن جاتا ہے. آپ دیکھیں کہ یہ وہ ہستیاں تھیں جنہوں نے عوام میں شعور بلند کیا, روحانیت بلند کی, جنہوں نے عوام کی خدمت کی, جن کے درباروں سے, آستانوں سے آج بھی لاکھوں لوگ پل رہے ہیں. اور جی ہاں, فیض لیتے ہیں, مرادیں لے کے آتے ہیں, عقیدت مند ہیں. قرآن پاک کی تلاوت ہوتی ہے وہاں, جو نعت کی محفلیں ہوتی ہیں, ذکر و اذکار ہوتا ہے, نماز کی وہاں تلقین ہوتی ہے. لیکن وہاں ان سب درباروں پہ, اور خاص کر وہی جو میں آپ کو بات کرتا ہوں نا کہ اس ملک کے مسائل میں ایک ٹینڈر اور ٹھیکیدار مافیا ہے. ٹھیک ہے. اب وہ مختلف مافیاز کو یہاں پہ ٹینڈر ملتے ہیں, یہاں وہ ٹھیکیداری, یہاں دربار کے جو فنڈز ہیں ان کو مینیج کرنے کے وہ جو ٹھیکیدار ہیں ان کی ملی بھگت ہو یا کرمنلز وہاں پہ خود سے جو اپنی پوزیشنیں بنا لیں, تو پھر وہاں پہ دیکھیں, آپ دیکھیے وہاں پہ جو چیزیں بکتی ہیں, جو وہاں پہ چیزیں بکتی ہیں وہ کتنی مہنگی, اور وہاں کی پارکنگ پہ کیا مسائل ہیں. تو یہ ساری صورت لوگوں کو بلیک میل کیا جاتا ہے کہ داتا کے نام پہ دے جا, فلاں کے نام پہ دے جا. بالکل, قریبی ہمارے لا انفورسمنٹ ایجنسیز, ادارے جو ہیں, پولیس جو ہے وہ قریبی موجود ہوتے ہیں, وہاں بھی موجود ہوتے ہیں. لیکن اس سب کے باوجود وہاں پہ یہ ظلم و زیادتی ہو رہی ہوتی ہے. اور اگر آپ دور دراز کے درباروں کی حالت دیکھیں تو وہاں پہ تو بڑے بڑے کرمنلز جو ہیں, بڑے بڑے فحاشی قسم کے کرائم جو ہیں جن کا درباروں سے کوئی میڈیا میں آپ دیکھ لیں جعلی پیر کیا کچھ کر رہے ہیں باجو صاحب. اور تھوڑا سا اسی سے ریلیٹڈ ایک اور ٹاپک ہے باجو صاحب, میں بڑا دیکھتا آ رہا ہوں لاہور میں ایک گرینڈ آپریشن منعقد کیا گیا ہے بچوں کو جو گدا گری کرتے ہیں, جو بھیک مانگتے ہیں, ان کے خلاف. سارا بہت اچھا کام کر رہی ہیں جو چائلڈ پروٹیکشن بیورو کی ہیں. لیکن اس سے ریلیٹڈ ایک اور بڑا مافیا جنم لے چکا ہے. اب میں دیکھ رہا ہوں کہ ان کے خلاف جیسے آپریشن شروع ہوا پورے لاہور میں پھیل گئے ہیں, اور ٹیکے سرے عام وہ سڑکوں پہ, آپ نہر پہ جائیں مغل پورہ سے لے کے آپ کو آگے آن ورڈ آپ کو نہر پہ سرے عام ٹیکے لگاتے نظر اور جھومتے نظر آئیں گے آپ کو. یہ نشیوں کے اڈے بن چکے ہیں. یہی نشئی آگے جا کے آپ سے رازداری کرتے ہیں, آپ سے ڈکیٹیاں کرتے ہیں. عابد ملی جس کا تعلق تھا وہ بھی اسی قسم کا کوئی تھا, اس کا گھر بھی آپ جو دیکھیں جا کے تو کوئی بہت بڑا لیوش گھر نہیں تھا, سلم ایریا میں تھا. یہ عبد الرحمان صاحب صرف لاہور کی بات نہیں ہے, کراچی میں بھی ہے, باقی شہروں میں بلکہ ملک بھر میں یہ جو نشہ والے, نشے کا استعمال کرنے والے نشئی جو ہیں مافیاز ہیں یہ پھیلے ہوئے ہیں. اور کہنے والے یہ کہتے ہیں کہ بغیر پولیس کے تعاون کے ان کو نشے کی سپلائی جو ہے نا وہ سرپرستی ہے ان کو کسی نہ کسی کی. یہ بالکل کہا جاتا ہے جی کہ بغیر سرپرستی کے نشہ نہیں بکتا. حالانکہ موجودہ حکومت نے بڑے سخت اعلانات بھی کیے ہیں, اور سی پی او لاہور جو انہوں نے اپوائنٹ کیے ہیں وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ میں ان کو بڑی جلدی ٹھیک کر دوں گا. لیکن ہمیں جو ہم سارا دن سڑکوں پہ پھرنے والے لوگ ہیں, ہمیں بالکل ایسی صورتحال کہیں نظر نہیں آ رہی کہ ان نشیوں کے خلاف کوئی بڑا آپریشن یا ان کا کوئی انتظام نہیں کیا جا رہا. چلیں بھائی صاحب, پروگرام میں وقت میرے پاس بالکل محدود ہے اور آخری 1-2 منٹ ہے شاید. مجھے یہ بتا دیں کہ پنجاب کی روزگار سکیم آج وزیر اعلیٰ نے اناؤنس کی ہے,
کیا اس کے خدوخال ہیں جلدی جلدی سے بتا دیں، لوگ کیسے مستفید ہو سکتے ہیں؟ یہ بہت ہی اعلیٰ قسم کی اسکیم ہے جی. 30 ارب روپے سے 16 لاکھ روزگار کے مواقع انہوں نے پیدا کرنے کے لیے ایک اسکیم لانچ کی ہے. اور اس کا جو سب سے اہم اس کا پہلو ہے وہ یہ ہے کہ لوگوں کو اپنی سیلف امپلائمنٹ کے لیے ان کو قرضے دیے جائیں گے. 1 لاکھ سے 1 کروڑ تک کے قرضے پنجاب حکومت نے اناؤنس کیے ہیں اس سلسلے میں. اور دیکھیے لوگوں کو چھوٹے روزگار جو ہیں پنجاب اسمال انڈسٹریز کارپوریشن کے ذریعے سے چھوٹے چھوٹے جو کاٹیج انڈسٹری ہے. اب دیکھیے اس ملک کی بنیاد اگر آپ نے مضبوط کرنی ہے نا تو ایک طرف آپ کا ایگریکلچر سیکٹر ہے, دوسری طرف آپ کی کاٹیج انڈسٹری ہے. بالکل حکومت اگر اس پہ توجہ دیتی ہے, اور یہ انہوں نے بڑا دل خوش ہوا حکومت کی یہ کوشش دیکھ کے. اب دیکھیے نا زراعت سے بہت ساری کاٹیج انڈسٹری اس سے متعلقہ ہے, جیسے ریشم کے کیڑے پالنے سے اب لوگوں کو بہت اچھا روزگار ملتا ہے, وہ ختم ہو چکا تھا. اسی طرح لوگ جو دستکاری کا کام کرتے ہیں, مختلف ہینڈی کرافٹس بناتے ہیں, گھروں میں لوگ ہینڈ میڈ جوتے بناتے ہیں, ایسے لوگوں کے پاس فنڈز کی کمی ہے. تو میری اس میں ایک پرپوزل یہ ہوگی کہ بہت بڑی کمی, پیسے تو آپ نے دے دیے, ٹیکنیکل نو ہو کی بہت شدید ہمارے ملک میں کمی ہے. ایک دفعہ اٹالین ایکسپرٹ آئے تھے یہاں پہ ایکسپو سینٹر میں, ایک ہوا تھا سین فٹ ویئر کا. جی بالکل فٹ ویئر کا. وہاں ان سے ہم نے پوچھا تو انہوں نے کہا جی آپ کو ٹیکنیکل نو ہو کی ضرورت ہے, آپ کے تو اپنے جوتوں کے جو ڈیزائن ہیں وہ آپ کی اپنی موسمی ضروریات کے مطابق نہیں ہوتے, آپ تو دوسرے یورپ سے اور کسی سے ڈیزائن لے کے کاپی کر کے اپنے ملک میں ان کو چلاتے ہیں. تو سب سے اہم پہلو, بے شک آپ پیسہ جتنا مرضی دے دیں, ٹیکنیکل نو ہو کے لیے ایکسپرٹ ٹیکنیکل نو ہو. اور باجوہ صاحب آخری بس 30 سیکنڈ ہیں, یہ بتا دیجیے گا مجھے کہ وزیر اعلیٰ نے یہ بھی کہا کہ میٹرو یا اورنج لائن ٹرینوں سے غریبوں کا پیٹ نہیں بھرتا, ہم یہ فنڈ اس لیے الوکیٹ کر رہے ہیں کہ لوگوں کا پیٹ بھرے. کیا یہ بالکل ٹھیک بات ہے یا سیاسی بات کی وہاں؟ عبدالرحمٰن صاحب, میں نا کوئی حکومت کوئی پروجیکٹ شروع کرے نا تو دوسری آ کے اس پہ تنقید برائے تنقید کرے تو وہ تو مجھے اچھا نہیں لگتا. میری خواہش یہ ہوتی ہے کہ جب آپ نے ایک نے پروجیکٹ شروع کیا, آپ اس طرح کے دوسرے پروجیکٹ لائیں یا اس سے بہتر لائیں. لیکن محض دوسروں کے پروجیکٹس کو, ایک چیز انہوں نے شروع کی گو کہ جب وہ کر رہے تھے تو اس وقت بھی ہماری اور ہمارے دوستوں کی رائے یہ تھی کہ اتنی ہیوی فنڈنگ اس پروجیکٹ پہ نہیں کرنی چاہیے. لیکن اب جب کہ وہ تکمیل کے بالکل قریب تھا تو اس حکومت کو چاہیے کہ اس کو ظاہر سپورٹ انہوں نے کرنا ہی ہے, بنانا ہی ہے. لیکن یہ جو کام کر رہے ہیں اسمال انڈسٹریز والا اور کاٹیج انڈسٹری کو پروموٹ کرنے کے لیے جو فنڈ میکسیمائز اس کے لیے الوکیٹ کر رہے ہیں, یہ بہت بڑی بات ہے. رب نواز باجوہ صاحب, آپ نے فوکس پروگرام کو وقت دیا, آپ کا بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. ناظرین, آپ نے رب نواز باجوہ کا فوکس سے بھرپور گفتگو سنی, امید آپ کو پسند آئی ہوگی. ہمیں دیجیے اجازت, اللہ حافظ.